मां का रोल बड़ा कलीदी रोल होता है। एक लेटेस्ट रिसर्च के एतबार से मैं बताऊं, दुनिया में जितनी भी मखलूक है उन सारी मखलूक का मामला यह है कि उनके बच्चे जो पैदा होते हैं, जितने जानवर हैं उनके बच्चे पैदा होते हैं, परिंदों के बच्चे पैदा होते हैं, तो ऐसा होता है कि वो अपनी मां से चिपके हुए ज्यादा दिनों तक नहीं रहते। पैदा होते हैं और बाज अपनी जिंदगी में लग जाते हैं, अपने हिसाब से खाते हैं, चरते हैं, पीते हैं, जिंदगी गुजारते हैं। खुदा की कसम, मखलूक के अंदर एक इंसान ही ऐसा है और इंसान में भी मां ही ऐसी है कि जिससे बच्चे सबसे ज्यादा चिपके हुए कई अरसे तक नजर आते हैं। मां की जिम्मेदारी यह रखी गई कि बच्चे को 2 साल तक दूध पिलाए, और हकीकत यह होती है कि मां अपने बच्चे को सिर्फ दूध नहीं पिलाती, वो दूध के साथ साथ अपना किरदार भी पिलाती है, अपने अखलाक भी मुंतकिल करती है, अपनी आदतें भी मुंतकिल करती है। इसीलिए एक नई रिसर्च के एतबार से 90% वो बच्चे जो अपनी मां का दूध 2 साल तक पिए होते हैं, उनके मुस्कुराने का अंदाज अपनी मां जैसा ही हुआ करता है। उसकी वजह यह है कि वो 2 साल तक सबसे ज्यादा जिसके चेहरे को देखते हैं वो मां ही का चेहरा हुआ करता है। आप जरा सोचो, हमारी माएं उस उम्र में जाकर जब बच्चा जवानी की दहलीज पर पहुंचकर गलत रास्ते का शिकार हो जाता है तो माएं अपना मकाम याद दिलाती हैं। मेरा मकाम यह है, मैं पूछना चाहता हूं, यकीनन बच्चे को मां की खिदमत करनी चाहिए, मां से वफादारी करनी चाहिए, लेकिन साथ ही साथ मां की जिम्मेदारी भी यह है कि मां अपने बच्चे की परवरिश में किसी किस्म की कोताही न बरते। आप जरा सोचो और अंदाजा लगाओ किस किस तरीके से माओं ने अपने बच्चों की परवरिश फरमाई, और फिर ऐसी परवरिश पाने वाली मां को कुदरत ने कितना ऊंचा मकाम अता फरमाया। जब मैं हजरत हाजिरा रदी अल्लाह तआला अन्हा की जिंदगी को पढ़ता हूं तो अक्ल दंग रह जाती है। नन्हे से हजरत इस्माइल को बेआबो गया वादी में तन्हा हजरत हाजिरा के हवाले करके हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। बार बार हजरत हाजिरा पूछती हैं, हमें आप छोड़कर जा रहे हैं, किस वजह से छोड़कर जा रहे हैं? इस बेआबो गया वादी के अंदर जहां दूर तक इंसान नजर तक नहीं आता, न कोई खेती बाड़ी नजर आ रही है, न कोई फल फ्रूट नजर आ रहा है, न कोई घर नजर आ रहा है, ऐसी जगह पर हमें छोड़कर आप जा रहे हैं, आखिर क्यों जा रहे हैं? फिर थोड़ी देर के बाद ख्याल आता है, ये हजरत इब्राहिम तो अल्लाह के खलील हैं, जरा पूछ लूं कहीं अल्लाह का हुक्म तो नहीं है। अर्ज करती हैं, या इब्राहिम खलीलुल्लाह, ऐ मेरे सरताज जरा ये तो बताइए, क्या अल्लाह ने आपको फरमाया है कि हमें यहां छोड़कर जाएं? हजरत इब्राहिम रुके, पलट करके फरमाया, हां मेरे रब ने फरमाया है तुम्हें यहां छोड़ने के लिए। इतना सुनना था कि उस बेआबो गया वादी के अंदर हजरत हाजिरा को इत्मीनान हो जाता है और कहती हैं, जब रब ने हुक्म फरमाया है तो मेरा मौला हमें जाय नहीं फरमाएगा। और एक दूध पीते बच्चे के साथ बेआबो गया वादी के अंदर हजरत हाजिरा वहां कयाम करती हैं, लेकिन हजरत इब्राहिम जाते जाते दुआ करते, रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रिय्यती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रइन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुकीमुस्सलाह फजअल अफिदतम मिनन नास तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस समरात लअल्लहुम यशकुरून। दुआ करते हैं, अल्लाह
میں بے آب و گیا وادی کے اندر میری ذریت کو چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، میرے مولا ان کے لیے پھلوں سے رزق کا انتظام کر دے گا۔ اللہ اکبر۔ ایک نبی بے آب و گیا وادی کے اندر اس طریقے سے جب بارگاہ سمدیت میں دعا کرتے ہیں تو صرف جسم کی غذا کی دعا نہیں کرتے، لیقیم الصلاۃ بھی کہتے ہیں، نماز قائم کرنے والا بھی بنانا۔ ایک باپ نے اپنے اعتبار سے یہ دعا کی، حضرت ہاجرہ مطمئن ہو جاتی ہیں اور اپنے بچے کو لے کر کے وہیں بیٹھتی ہیں، بھوک لگتی ہے بچی ہوئی کھجوریں کھا لیتی ہیں، پیاس لگتی ہے مشکیزے سے پانی پی لیتی ہیں، اب پانی بھی ختم ہو چکا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جو ننھے سے ہیں، پیاس سے ان کا منہ ان کے حلق سوکھتا دکھائی دیتا ہے، زبان پیاس سے باہر آ رہی ہے، وہی ماں تڑپ جاتی ہے اپنے بچے کو دیکھ کر، پیاس کی شدت سے بچے کا یہ حال دیکھ کر ماں بے چین ہو کر بے قرار ہو کر دوڑتی ہے صفا پہاڑ کی طرف اور دیکھتی ہے اس پہاڑ سے کہیں کوئی دور پانی کا چشمہ نظر آ جائے، کہیں کوئی انسان نظر آ جائے جس کے پاس سے پانی طلب کر لیا جائے اور بیٹے کی پیاس بجھائی جائے۔ لیکن دور تک صفا پہاڑی پر کھڑے رہ کر جب نظر کو دوڑاتی ہیں اور کہیں پانی کا کوئی انتظام نہیں ہوتا تو دوڑتی ہیں، نشیب میں جب آتی ہیں تو درمیان میں نشیب میں پہنچنے کے بعد کعبے کے قریب حضرت اسماعیل کو رکھا تھا تو دیکھتی ہیں بیٹا تو خیر سے ہے نا، دیکھتے دیکھتے جلدی سے تیزی سے دوڑتی ہیں، مروہ پر جاتی ہیں، اس طریقے سے 7 چکر لگاتی ہیں اور اس کے بعد جب دیکھتی ہیں تو کیا دیکھتی ہیں، جہاں حضرت اسماعیل کو چھوڑا تھا وہاں سے پانی کا چشمہ نکل رہا ہے۔ لیکن اولاد کے لیے بے قرار ہونے والی اس ماں کی ادا کو میرے کریم نے اتنا پسند کیا کہ قیامت تک حضرت مختار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جتنے بھی اولیاء کرام تشریف لائیں گے، جتنے بھی مسلمان ہوں گے، ان کا حج اور عمرہ اس وقت تک کمپلیٹ نہیں ہوگا جب تک کہ ہاجرہ کی بے قراری کے طور پر اس دوڑ کو یاد نہ کیا جائے اور اس طریقے سے صفا مروہ کی سعی نہ کی جائے۔ یہ کس کے لیے دوڑی تھی؟ یہ اولاد کے لیے دوڑی تھی، بچے کے لیے دوڑی تھی، بچے کی بے قراری کے لیے دوڑی تھی۔ آپ مجھے بتاؤ، ماں جب اپنے بچے کی پرورش کا اتنا خیال کرتی ہے، ماں اپنے بچے کا جب اتنا خیال کرتی ہے تو اللہ رب العزت جل جلالہ کرم کی نظر بھی فرماتا ہے۔ میں آج کی ماؤں سے کہوں گا بڑی معذرت کے ساتھ کہ اب تو بچوں والی ماں کہلانے میں بھی آج کی مائیں شرم محسوس کرتی ہیں۔ بچے کو کہتے ہیں بیٹا ممی مت کہنا، امی مت کہنا، کہیں باہر جائیں نا تو کام والی کے سپرد کر دیتے ہیں کہ ان کو لڑکی سمجھا جائے، ماں نہ سمجھا جائے، عورت نہ سمجھا جائے، فیگر خراب نہ ہو اس کے لیے ڈبے کا دودھ پلاتی ہیں، بچوں کا بچپن سے حق مارتی ہیں۔ 2 سال تک بچے کو دودھ پلانا یہ ماں کا حق قرآن نے متعین کیا ہے، ماں پر یہ حق متعین کیا۔ ہاں اگر اس بچے سے اس دودھ سے بچے کا پیٹ نہ بھرتا ہو اور یا ماں کے اندر ماں کے سینے سے دودھ رواں نہ ہوتا ہو تو بچے کی شکم سیری کے لیے باہر سے ڈبے کا یا کسی اور چیز کے انتظام کے ذریعے بچے کا پیٹ بھرا جائے۔ لیکن یاد رکھیں ماں کا دودھ بچے کے لیے بہت اہم ہے۔ اے رسول گرامی وقار صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں اور خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیزوں، ذرا سوچو، یہی حضرت ہاجرہ ہیں جو اپنے بچے کو پال پوس کے بڑی کرتی ہیں۔ پھر اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام تشریف لاتے ہیں، خانہ کعبہ کی تعمیر ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی سے فرمایا، حضرت ہاجرہ سے، بچے کو تیار کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا تھا حضرت اسماعیل کو ذبح کرنے سے متعلق، کہتے ہیں اسے تیار کرو۔ تیار کر کے لے جا رہے ہیں، شیطان آیا۔ ہاجرہ جانتے ہو تمہارے بیٹے کو تمہارے شوہر کہاں لے گئے؟ گلے پر چھری چلانے کے لیے لے گئے، ذبح کرنے کے لیے لے گئے۔ اے
حضرت حاجرہ آپ کی عظمتوں پر قربان، شیطان نے جب یہ وسوسہ ڈالا اور اس کے بعد جب یہ ظاہر ہوا کہ یہ چھری چلانے کا حکم اللہ نے دیا ہے، تو خدا کی قسم کوئی شکایت زبان پر نہیں ہوتی، بلکہ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے وہ آمادہ نظر آتی ہیں۔